गौस पाक के एक मुरीद थे, सफ़र में थे। सफ़र करते करते तफसोंज पहुँचे। वो गौस पाक के मुरीद थे, सफ़र में थे। सोचा कि यहाँ पर एक बहुत बड़े शेख रहते हैं, शेख अब्दुल रहमान तफसोंजी, तो उनकी महफ़िल में वो चले गए। अब महफ़िल में गए तो महफ़िल में सब मुरीद ही मुरीद थे। अब मुरीदों में जब आदमी बात करता है तो फिर उसका लहजा अलग होता है। कोई कितना भी नेक हो, अल्लाह वाला हो, अपनों में बात का लहजा ही अलग होता है। जैसे हम लोग जब अपनों में गुफ्तगू करते हैं तो फिर कोई दलील ही नहीं पढ़ते, लेकिन जब पता चलता है कि कुछ दलील भी महफिल में शामिल है तो मजबूरन फिर कुछ दलीलें भी पढ़ देनी पड़ती है, क्योंकि भाई ये तो आई हैं जो है वो नक्स निकालने के लिए, ऐब ढूंढने के लिए, लेकिन अहले अकीदत में कोई दलील की ज़रूरत नहीं होती। अपनों में अपनी तरह बात की जाती है, फिर अपनों में अपनायत होती है। उन्होंने समझा सब मुरीद है। कहने लगे मुझे पहचानते हो, मैं कौन हो, मेरी शान क्या है, मेरे मुरीदों तुम्हें पता है? तो सब चुप थे। फरमाया जैसे परिंदों में बाज की शान होती है, उकाब की, शाहीन की शान होती है, वैसे वलियों में मेरी शान है। तो शेख अब्दुल रहमान ने कहा मैं बाज हूँ, वलियों की दुनिया का बाज, मतलब कह दिया कि सरदार हूँ। सब अपने ही थे, लेकिन अपनों के बीच में एक कादरी भी बैठा हुआ था। वो उठ के खड़े हो गए, लेकिन बात करने का लहजा भी अच्छा होना था। वो उठ के खड़े हुए, जो चादर ओढ़ी हुई थी चादर, वो चादर फेंक दी और फरमाया आप बाज हो ना वलियों की दुनिया के, आओ मेरे साथ कुश्ती करो, मुकाबला करो, लड़ो चलो आओ। अब मैं तकरीर कर रहा हूँ, कोई बीच से खड़े होकर के कहा कि मेरे साथ लड़ो, मजमा उसका हाल क्या करेगा आप जान सकते हैं। सब अपनी लोग हैं, तेरी हिम्मत कैसे हुई है हमारे सैयद साहब को टोकने की, रोकने की? लेकिन ये बड़ी कम हिम्मती की बात है। आला ज़र्फ़ लोगों का ज़र्फ़ बड़ा आला होता है। अल्लाह वाले हक पर होते हैं और हक का एतराफ़ करते हैं, उनमें तासुब नहीं होता। जब उसने चादर फेंक दी तो उसका बदन हो गया ऊपर का नंगा, बरहना हो गया, ऊपर का बदन उसका खुल गया, उस कादरी गुलाम का। और उसने कहा मुझसे लड़ो। सब उसको घूरने लगे। मुरीदों से कहा इसको घूरो मत, मैं इसके एक एक बाल से नूर निकलता देख रहा हूँ। छोटे मोटे पीर का मुरीद नहीं है, बहुत बड़े पीर का मुरीद है। पता नहीं किसका है, लेकिन है बड़े पीर का मुरीद, इसलिए हमारे पीर को बड़े पीर भी कहते हैं। कितने बड़े पीर हैं। ज़ुब्दतुल आसार में शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी ने लिखा, इमाम अहले सुन्नत ने फतावा रज़विया में लिखा कि गौस पाक कहते हैं कि इंसानों के भी पीर हैं, उन सब के पीरों के पीर का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। जिन्नातों के भी पीर है, उन सब के पीरों के पीर का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। और फरिश्तों के भी पीर हैं, उन सब के पीरों के पीर का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। ये मेरे मुर्शिद की शान है, गौस पाक की शान ये है, पीरों के पीर है। तो कहा कि इसके एक एक बाल से नूर निकल रहा है, मैं नूर देख रहा हूं। अब वो नूर कादरियत का इन आंखों से नहीं दिखता, जब दिल की आंखें रोशन होती है तब नजर आता है। कहा इसका एक एक बाल मुनव्वर है। लोग कहते हैं नबी का पूरा खानदान नूर कैसे? ओ नादान, जो सिर्फ मुरीद हो जाए गौस पाक उसका भी बाल बाल नूर से मुनव्वर कर देते हैं। जब मुरीदों की नूरानियत का ये आलम है तो खुद की नूरानियत का आलम क्या होगा? और जब खुद की नूरानियत ये है तो उनके आबा व अजदाद की नूरानियत की शान क्या होगी? इसीलिए तो अहले सुन्नत के इमाम कहते हैं तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। इसके एक एक बाल से नूर निकल रहा है। कहा भाई आप कोई भी हो चादर ओढ़ लो, बातें बाद में होगी, पहले फरमाया हम कादरी लोग हैं, गुस्से में एक बार जो चीज़ फेंक देते हैं दोबारा उसको उठाते नहीं। तो कहा फिर अब? कहा कि अब देख लो, अब ये नहीं उठा के पहनूंगा क्योंकि गिर जाती है, अलग बात थी, रख देते अलग, गुस्से में फेंका है, अब नहीं उठाएंगे। कादरियत इतनी बागैरत होती है जो गुस्से में आके चादर फेंक दे फिर ना ओढ़े। ये कैसी कादरियत है कि कानों में ईयरफोन लगा के गुनाह भी कर रहे हैं, कुफ्रिया कलमात भी सुन रहे हैं। ये कौन सी कादरियत है? सूद भी खा रहे हैं, बेटी की शादी में डांडिया भी खेल खिलवा रहे हैं, डीजे भी बज रहे हैं, कौन सी कादरियत? इतनी बड़ी मुनाफिकत तो नहीं होनी चाहिए इंसान में, है? कादरियत जो है ना, वो रंग कादरियत ही अलग है। लोगों ने समझा क्या है? रसूमात रसूमात और रसूमात।
حقیقت کی طرف آؤ، دنیا کے حالات چٹکیوں میں بدلیں گے، اس لیے کہ بادشاہوں کو مقرر کرنا بھی ان کے اشارے پر ہے اور ہٹا دینا بھی ان کے اشارے پر ہے، لیکن کوئی ان کا ہو کر تو دیکھے۔ اللہ اکبر، اس لیے کہا گیا ہوا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اوڑیں گے نہیں یہ چادر، پھینک جو دیے غصے میں آ کے۔ کہا پھر کیا ہوگا؟ انہوں نے وہیں کھڑے کھڑے اپنی بیوی کو آواز لگائی، ذرا میری چادر دینا۔ ان کی بیوی بھی قادریت کے رنگ میں رنگی ہوئی تھی، اس نے اپنے گھر سے چادر بڑھائی، انہوں نے ہاتھ بڑھا کر اس کو وصول کر لیا۔ یہ ہے شان قادریت، اور یہ غوث پاک کے مریدوں کی شان ہے کہ ہاتھ بڑھا کر۔ گھر کا ماحول تو دیکھیں، اور ہمارا حال یہ کہ ہم زیادہ سے زیادہ نمازی بن کر کے سوچتے ہیں اب ہمیں جنت میں جانے سے کون سی طاقت روک سکتی ہے۔ فجر کو ہم جائیں، بچے سوتے پڑے رہیں، کوئی ٹینشن نہیں، بیوی سو رہی ہو، کوئی ٹینشن نہیں، اسی پر ہماری نجات نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم دین کے رنگ میں رنگے ہیں تو ہمارے گھر والوں کو بھی دین کے رنگ میں رکھنا اپنی ذمہ داری ہے، تاکہ وہ بھی جنت کی راہ کے مسافر بنے۔ خیر خواہی کا جذبہ یہی ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر انہوں نے چادر اوڑی، اور اوڑنے کے بعد پھر شیخ عبد الرحمن نے کہا کہ تو ہے بہت بڑے پیر کا مرید، تیرے ایک اقبال سے میں نے نور دیکھا، کس کا مرید ہے؟ فرمایا ولیوں کی دنیا کے باز آپ نہیں ہیں، میرا پیر ہے۔ اور انہوں نے خود کہا کہ میں باز اشب انا البازی، انا البازی و اشب کل شیخن، میں سارے ولیوں میں باز کی حیثیت رکھتا ہوں۔ میرے پیر باز اشرب ہے، باز میرے پیر ولیوں کی دنیا کے۔ فرمایا کون نا، کیا نام ہے؟ کہا عبد القادر جیلانی۔ کہا تمہیں دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تمہارا پیر بڑا ہے، لیکن مجھے حیرت یہ ہے کہ بارگاہ رسالت میں ہمارا آنا جانا ہے۔ جب حضور کی محفل سجتی ہے تو ہم آتے جاتے ہیں روزانہ، لیکن نہ کبھی آتے ہوئے تمہارا پیر ملتا ہے، نہ کبھی جاتے ہوئے ملتا ہے۔ تو اگر وہاں کی حاضری ان کو نصیب ہوتی تو کبھی تو آتے ملتے، کبھی تو جاتے ملتے۔ مثال کے طور پہ دھوراجی کی جامع مسجد کے محلے میں جو رہتے ہوں اور وہ نمازی ہو، تو نمازیوں کو کبھی آتے جاتے تو ملیں گے، اور نہ آتے ملے نہ جاتے ملے، کم سے کم جماعت کھانے میں تو ملیں گے۔ جو نماز ہی نہیں پڑھتے کہتے ہم تو بڑے نمازی ہیں، لیکن نہ آتے ملے نہ جاتے ملے تو رہتے کہاں ہیں؟ تو نہ آتے ملتے نہ جاتے ملتے، تمہارے پیر رہتے کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا وہ تو ہمارے پیر ہی جانے، وہی بتائیں گے، لیکن ہمارے پیر باز اشرب ہے، باقی اور کوئی نہیں ہے، ان کی شان ہے اتنی بڑی ہے۔ امام احمد رضا محدث بریلوی لکھتے ہیں صحابہ اور ائمہ اہل بیت کے علاوہ، صحابہ اور ائمہ اہل بیت کے علاوہ تمام اولین اور آخرین جتنے اولیاء ہیں، سب سے بڑا مرتبہ غوث الاعظم دستگیر کا ہے۔ تو کہا ہمارے پیر باز اشرب ہے، اور کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، کام کرو، میرے کچھ مریدوں کو لے جاؤ اور تمہارے پیر سے معاملے کی تفتیش کرو۔ مریدوں کو کہا بھئی میرا سلام کہنا شیخ عبد القادر جیلانی کو، اور کہنا نہ کبھی آپ آتے ملے نہ کبھی جاتے ملے۔ ادھر یہاں وصیت ہو رہی تھی، غوث پاک نے اپنے مریدوں سے کہا اس سے پہلے کہ تفسونج والے ادھر کا رخ کریں، محفل ختم ہونے سے پہلے تم وہاں جاؤ اور جا کر عبد الرحمن تفسونجی کو میرا سلام کہنا، اور اس سے کہنا کہ تم کہتے ہو کہ نہ آتے ملے نہ جاتے ملے، ان سے یہ کہنا کہ ایک دن تم کو ایک خلعت عطا ہوئی تھی بارگاہ رسالت سے، ایک خلعت عطا ہوئی تھی بارگاہ رسالت سے، اس پہ قل اللہ لکھی ہوئی تھی، اور وہ کسی گورے گورے خوبصورت ہاتھوں نے تمہیں پہنایا تھا۔ وہ کس نے دی تھی وہ بتائیں گے کہ انہیں نہیں پتا۔ ادھر یہ باتیں ہو رہی تھی، اتنے میں وہ سارے قادری یہاں پہنچے، سلام کیا اور کہا ہمارے مرشد آپ کو سلام کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ بتاؤ کہ وہ جو خلعت آپ کو نصیب ہوئی تھی بارگاہ رسالت سے، وہ جو خوبصورت گورے گورے ہاتھ تھے وہ کس نے پہنایا تھا؟ کہا مجھے نہیں پتا کس نے پہنایا تھا، ہاتھ نظر آئے تھے، ذات نظر نہیں آئی تھی۔ تو ان مریدوں نے غوث پاک کے حکم سے کہا وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ ہمارے پیر عبد القادر جیلانی تھے، جن کے ہاتھوں آپ کو خلعت پہننا نصیب ہوئی تھی۔ اور ہمارے پیر نے کہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ نہ آتے دکھتے ہیں نہ جاتے دکھتے ہیں، آتے جاتے وہ ملتے ہیں جو آتا جاتا ہے، ہم تو وہیں رہتے ہیں جو گھر میں رہتا ہے، در والے اس کو کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ جو گھر میں رہتے ہیں در والے اس کو کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ ہمارا مقام گھر ہے،
اور تمہارا مقام در ہے۔ اور پھر غوث پاک کہتے ہیں عبد الرحمن تفسنجی سے بتا دینا نہ آنا جانا تمہارے پاس ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، ہمیں جو مقام ملا ہے وہ مخدا مقام ہے، مخدا مقام کہ تمام اولین اور آخرین اولیاء میں مخدا مقام کسی کو نہیں ملا، وہ مقام صرف عبد القادر جیلانی کو ملا ہے۔ آٹھوں پہر وہاں جلوہ یار میں گم ہے، لیکن قربان اب یہ مخدا مقام ملا کیسے؟ اگر ہم غوث پاک سے پوچھیں کہ غوث پاک کہتے ہیں مجھے مخدا مقام ملا ہے، اب یہ مخدا مقام ملا کیسے؟ آپ اپنے قصیدہ غوثیہ میں اس کا راز اس سے پردہ اٹھا کر فرماتے ہیں انا الحسنی والمخدا مقامی، کہ میں حسن کا بیٹا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے مخدا مقام عطا فرمایا ہے۔ آپ مجھے بتائیں حسن کا بیٹا ہونے پر جسے مخدا مقام ملتا ہے، جب حسن کے بیٹے کی یہ شان ہے تو حسن مجتبیٰ کی شان کا عالم کیا ہوگا، اور ان کے بابا اور ان کی امی سیدہ فاطمہ اور مولا علی کی شان کیا ہوگی، اور ان کی یہ شانیں ہیں تو مصطفیٰ جان رحمت کی شان کیا ہوگی۔ اسی لئے میرے امام کہتے جو تیرا طفل ہے کامل ہے یا غوث، تو فیلی کا لقب واصل ہے یا غوث، اور ہزاروں تابعی سے تو فضوتر یہ طبقہ مجملاً فاضل ہے یا غوث، اور وہ کیا جانے گا فضل مرتضیٰ کو جو تیرے فضل سے عاطل ہے یا غوث، اور رضا کا